वेलकम टू द सेंटर ऑफ नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन। आज हम एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में जानने वाले हैं जिसका बहुत ज़्यादा शोर है और जिसके ज़रिए से ऑनलाइन क्लासेस ली जाती हैं। आमतौर पे इसको क्लासेस लेने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और बड़े बड़े इदारे इसको इस्तेमाल करते हैं और उसका नाम बहुत मारूफ और मशहूर है, जिसको आप भी जानते हैं, जूम ऐप। तो आज के सबक में हम सीखेंगे कि जूम को किस तरह से डाउनलोड और इंस्टॉल किया जाता है और किस तरह से उसका इस्तेमाल किया जाता है और उसकी सारी ज़रूरी सेटिंग्स के बारे में हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। न्यू टैब ली और जूम टैब किया। यहाँ पे नीचे देखें डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से इसको डाउनलोड कर लें। ये डाउनलोड हो रही है, तकरीबन 13 MB की फाइल है, लेटेस्ट वर्जन है इसका। हमारे पास जूम की एग्जी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ से हम इसको ओपन करते हैं। तो जैसे ही ओपन करेंगे इंस्टॉलेशन अपनी शुरू कर देगी। अभी थोड़ी देर में हमारे पास जूम इंस्टॉल हो जाएगी। जी हाँ, तो ये देखिए आपके सामने जूम की एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है। और अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आप किसी मीटिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए उसका तरीका ये है कि यहाँ से सिंपली आप ज्वाइन अ मीटिंग पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि नीचे वाला जो ऑप्शन है इसको टर्न ऑफ माई वीडियो, इस पर ज़रूर चेक कर दें। इसकी वजह ये है कि अगर आप लेडीज़ हैं, आप ये चाहती हैं कि आपका वीडियो कैमरा ऑन ना हो जाए और आपकी वीडियो शुरू ना हो जाए और उस तरफ से जो पार्टिसिपेंट दूसरे क्लास में शरीक हैं वो आपकी वीडियो ना देखते रहें, तो इसको यहाँ पे ज़रूर चेक कर दें। और यहाँ पे आपने आईडी देनी है, जो भी आपके पास मीटिंग आईडी दी गई होगी उसको आप यहाँ पे लिखें। जैसे मसलन मैंने ये आईडी एक लिखी है और यहाँ से जैसे ही आप ज्वाइन पे क्लिक करेंगे तो ये मीटिंग ज्वाइन हो जाएगी और आप उस क्लास का हिस्सा बन जाएंगे। ये है किसी भी मीटिंग को ज्वाइन करने का तरीका। दूसरा तरीका हमारे पास ये होता है कि हम खुद से कोई मीटिंग कैसे शुरू करवा सकते हैं और किस तरह से पार्टिसिपेंट को खुद से शामिल कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली साइन इन पे क्लिक करें और यहाँ से साइन इन होने के मुख्तलिफ तरीके हैं। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी वगैरह दे के, पासवर्ड दे के भी आप साइन इन हो सकते हैं। यहाँ से फ्री में साइन अप भी कर सकते हैं, यानी साइन अप का मतलब ये कि फ्री में आपका जूम में अकाउंट बना के भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये भी हमारे पास ऑप्शन है कि गूगल के ज़रिए से भी हम साइन इन हो सकते हैं। इसी तरह से फेसबुक अकाउंट अगर आपका है तो आप उसके ज़रिए से भी साइन इन कर सकते हैं। तो मैं गूगल अकाउंट के ज़रिए से इसके अंदर साइन इन हो रहा हूँ और ये मैंने अपना गूगल का अकाउंट इसमें दिया। तो ये आप देख सकते हैं, ये एक जूम की होम स्क्रीन और होम पेज हमारे सामने खुल के आ गया है। ये जूम का होम पेज है। यहाँ से आप न्यू मीटिंग शुरू कर सकते हैं, न्यू होस्टिंग या न्यू मीटिंग, कि किस तरह से हम न्यू मीटिंग खुद से क्रिएट कर सकते हैं और न्यू मीटिंग शुरू करने वाले के पास किस किस तरह के इख्तियारात होते हैं और क्या क्या सेटिंग्स इसके अंदर होती हैं, उन सबको हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो इस वक्त हम जूम के होम पेज पे मौजूद हैं यहाँ पे, और ये होम पेज में आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे न्यू मीटिंग और ये छोटा सा तीर का एक निशान बना हुआ है, इस पे क्लिक करें तो यहाँ पे टिक लगा हुआ है स्टार्ट विद वीडियो, इस पे तो इसको अनचेक कर दें ताकि जैसे ही आप न्यू मीटिंग स्टार्ट करें तो आपकी वीडियो ना बन रही हो और आपकी तस्वीर नजर ना आ रही हो। इसलिए कि अगर आप कोई खातून है तो उसमें पर्दे वगैरह के हवाले से, और अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी वीडियो स्टार्ट ही से शुरू हो जाए जैसे ही मीटिंग आप स्टार्ट करें, तो यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं। और ये हमारी पर्सनल आईडी दी हुई है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से इस आईडी को हम कॉपी भी कर सकते हैं, इनविटेशन को भी कॉपी कर सकते हैं और PMI सेटिंग्स भी इसके अंदर मौजूद हैं कि जैसे हमारा ये पासकोड है और वेटिंग रूम है, पार्टिसिपेंट्स इसके अंदर ऑफ हैं या ऑन है, कितने पार्टिसिपेंट हम रखना चाहते हैं वीडियो के अंदर, होस्टिंग को सब तरह की इजाज़त है, होस्टिंग ऑन है या ऑफ है, ये सब इसके अंदर हम चेंजिंग अपनी मर्जी से कर सकते हैं।
تو یہ ڈیفالٹ سیٹنگ کو میں نے ایسے ہی سیو کر دیا. تو یہاں سے ہم میٹنگ کریٹ کرتے ہیں. جیسے ہی ہم نے نیو میٹنگ پہ کلک کیا تو آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کہہ رہا ہے جوائن وتھ کمپیوٹر آڈیو اور ٹیسٹ اسپیکر اینڈ مائکرو فون. تو مائکرو فون اور اسپیکر کو اپنے کمپیوٹر کے ہم یہاں سے چیک کر سکتے ہیں اور یہاں سے آٹومیٹیکلی ہمارے کمپیوٹر کی آڈیو آن ہو جائے گی. اور یہاں سے اس کو ہم چیک لگا دیں اگر تو آٹومیٹیکلی ہماری ویڈیو اس کے اندر آڈیو سٹارٹ میں ہی آ جایا کرے گی. تو اس کو میں بند کر رہا ہوں, میں آٹومیٹیکلی اس کو سٹارٹ نہیں کر رہا. یہاں سے ہم جوائن آڈیو کے ذریعے سے اپنی آڈیو ریکارڈنگ جوائن آڈیو اگر کر دیں گے تو ہماری وائس ہمارے سارے پارٹیسپینٹس کو جانا شروع ہو جائے گی. اور یہاں سے وہی والا آپشن آ رہا ہے. یہاں سے اگر ہم اس کو چیک لگا دیں تو اس وقت ہماری وائس دوسرے سارے پارٹیسپینٹس کو جائے گی. تو دوسرے پارٹیسپینٹس کو آواز جا رہی ہے, اس کو آپ چیک کر سکتے ہیں. یہاں سے میں اس کو آف ہی کر رہا ہوں اور یہاں پہ اس کی سیٹنگز دی ہوئی ہیں آڈیو کی. یہاں سے ہائی ڈیفینیشن آڈیو ڈیوائس کہ ہماری آواز بالکل کلیئر اور صاف رہے گی, اس پہ چیک رہنے دیں. اور اسپیکرز بھی سلیکٹ اسپیکر, تو اگر ہمارے پاس اس کے علاوہ اسپیکرز ہوں تو ہم ان کو بھی سیٹ کر سکتے ہیں. ٹیسٹ اسپیکر اینڈ مائکرو فون, اور اس طرح سے ہم ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں. میں نے پہلے بھی آپشن آیا یہ دیکھیں آپ کو آواز آنا شروع ہو گئی ہے, تو اس سے معلوم ہوا کہ ہمارا اسپیکر چل رہا ہے. یہاں سے اس کو یس کر دیں. اور اگر ہم بولیں گے یہ دیکھیں آپ کو آواز آ رہی ہے, تو دیکھیں آپ کو آواز آ رہی ہے, بالکل ٹھیک کام کر رہے ہیں. یہاں سے اس کو فنش کر دیں. تو اس طرح سے ہم اس کو ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں. تو جوائن آڈیو, جیسا کہ ہم نے پہلے چونکہ جوائن کی ہوئی ہے آڈیو, اس وجہ سے یہاں پہ کمپیوٹر آڈیو کنیکٹڈ لکھا ہوا آ رہا ہے. یہاں پہ اس کو کراس کر. دوسرا آپشن ہے ہمارے پاس زوم کی اسکرین میں شیئر اسکرین. یہاں پہ شیئر اسکرین کے ساتھ ساتھ اس کو ہم یہاں نیچے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں شیئر اسکرین آیا ہوا ہے. تو یہاں سے بھی ہم شیئر اسکرین کو ڈسکس کریں گے. اور اس کے بعد دیکھیے انوائٹ ادرس. تو یہاں سے اگر ہمارے پاس کچھ کانٹیکٹس ہوں تو ان کو انوائٹ کر سکتے ہیں. یہاں سے ہم ان کو میل بھیجنا چاہیں اپنی آئی ڈی وغیرہ, تو یہاں سے کاپی لنک کر کے تو ہم ان کو بھیج سکتے ہیں. یہاں سے آتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف, اسٹارٹ ویڈیو. اگر ہم یہاں پہ اس کو, تو اس طرح سے ہماری ویڈیو چلنا شروع ہو جائے گی. اور میں اس کو آف ہی کر رہا ہوں. یہاں پہ ویڈیو کی کچھ سیٹنگز ہیں اور انہوں نے ایچ ڈی اس کو کیا ہوا ہے کہ ہماری ویڈیو اگر اس میں آئے گی تو ایچ ڈی آئے گی. اور ورچوئل بیک گراؤنڈ بھی ہم اپنی طرف سے یوز کر سکتے ہیں. یہاں پہ کچھ بیک گراؤنڈز ہمیں دیے ہوئے ہیں جو ایز اے ویڈیو ہم ان کو سیٹ کر سکتے ہیں. اگر ہم یہ چاہیں کہ ہماری اس کے اندر بیک گراؤنڈ پہ وہ تصویر نہ آئے جہاں ہم بیٹھے ہیں, تو ہم یہاں پہ اگر ہمارے پاس کوئی گرین سکرین موجود ہے تو یہاں سے اس کو بھی سیٹ کر سکتے ہیں. اور ویڈیو فلٹرز, یہاں سے بھی کوئی ایک فلٹر ہم ڈاؤن لوڈ کر کے لگا سکتے ہیں. اس کے بعد ویڈیو کی سیٹنگ میں ہمارے پاس چوز ویڈیو فلٹر ہے. اس کی سیٹنگز کو دیکھتے ہیں تو بیک گراؤنڈ اینڈ فلٹر, تو یہ ورچوئل بیک گراؤنڈز ہیں اور یہ والے ہمارے پاس فلٹرز ہیں. ان کو ہم ڈاؤن لوڈ کر کے یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے جی ویڈیو سیٹنگز. ویڈیو سیٹنگ میں ہمارے پاس کیا کیا آپشنز ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں. ویڈیو سیٹنگز میں یہ دیکھیں کہ اوریجنل ویڈیو آپ چاہتے ہیں یا ایچ ڈی چاہتے ہیں. ایچ ڈی پہ چیک لگا دیں تو آپ کی ویڈیو اور اچھی اور صاف ستھری آنا شروع ہو جائے گی. اسی کے ساتھ ساتھ مرر مائی ویڈیو. مرر جیسا کہ آپ نے شیشے میں دیکھا ہوگا کہ جب ہم شیشے کی طرف دیکھتے ہیں تو ہماری دائیں سائڈ دائیں طرف ہی نظر آتی ہے, بائیں سائڈ بائیں طرف ہی نظر آتی ہے. تو اگر ہم اس کو ان چیک کر دیں گے تو بالکل یہ ریفلیکٹ ہو جائے گا, یعنی ہماری دائیں سائڈ رائٹ ہینڈ سائڈ یہ لیفٹ ہینڈ سائڈ میں نظر آئے گی اور لیفٹ ہینڈ سائڈ جو ہے یہ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ نظر آنا شروع ہو جائے گی. تو اس کو میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا آپ سے کہ آپ اس کو چیک ہی رکھیں. اس کے بعد ہے ایڈجسٹ فار لو لائٹ. اگر روشنی ہمارے پاس کم ہے تو ہم یہاں سے اس میں لائٹ کا اضافہ کر سکتے ہیں اور یہ اچھی طرح سے ایڈجسٹ ہو جائے گی. اس کو آٹو پہ ہی رہنے دیں, مینول بھی ہم اس کی سیٹنگز
कर सकते हैं। उसके बाद है ऑलवेज डिस्प्ले पार्टिसिपेंट नेम्स ऑन देयर वीडियो। तो वीडियो के ऊपर पार्टिसिपेंट्स के नेम भी शो होने चाहिए, तो इसके लिए आप यहाँ पे चेक लगा सकते हैं। अगर पार्टिसिपेंट वैसे ही उनकी वीडियो शो होती रहे, नेम वगैरह वीडियो के साथ ना आए, तो ये आप कर सकते हैं। और टर्न ऑफ माई वीडियो व्हेन ज्वाइनिंग मीटिंग, जब भी आप मीटिंग को ज्वाइन करें तो जैसे हमने शुरू में ऑप्शन देखी थी, तो इसको टर्न ऑफ कर दें, ताकि जैसे ही मीटिंग शुरू हो, अगर आप वीडियो नहीं बनाना चाहते तो इसको आप टर्न ऑफ कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि जैसे ही आप मीटिंग ज्वाइन करें तो आपकी वीडियो साथ साथ बनती रहे, तो उसके लिए आप इसको अनचेक भी कर सकते हैं। मैं इस पर चेक लगा रहा हूँ। हाइड नॉन वीडियो पार्टिसिपेंट्स, हमारी मीटिंग में जितने पार्टिसिपेंट्स वीडियो में नहीं शो हो रहे, तो हम उनको हाइड करना चाहें तो हाइड भी कर सकते हैं। सी माई सेल्फ एज द एक्टिव स्पीकर व्हाइल स्पीकिंग, जब हम बात कर रहे होंगे तो एज ए एक्टिव स्पीकर ये शो कर देगा। इस पर अगर हम देखना चाहते हैं तो इस पर चेक लगा सकते हैं। उसके बाद है हमारे पास सिक्योरिटी। सिक्योरिटी में आप देख सकते हैं कि लॉक मीटिंग, अगर हमने मीटिंग को लॉक करना चाहें तो लॉक कर सकते हैं कि कोई हमारी मीटिंग में जितने अफराद शरीक हो चुके हैं उसके बाद कोई और शरीक ना हो, तो यहाँ से हम इसको लॉक कर सकते हैं। और उसके बाद यह है इनेबल वेटिंग रूम, तो वेटिंग रूम को इनेबल ही रहने दें, ताकि अगर आप ये चाहते हैं कि पार्टिसिपेंट शामिल होते रहें इसके अंदर, तो इसको इनेबल रहने दें। उसके बाद है शेयर स्क्रीन। शेयर स्क्रीन के हवाले से ये चूँकि सिक्योरिटी में इसकी सेटिंग में आ रहा है, इस पर चेक लगा देंगे। देखिए इस पर चेक लग गया है। उसके बाद मैं शेयर स्क्रीन करना चाहूँ तो शेयर स्क्रीन होगी। शेयर स्क्रीन में भी चंद एक ऑप्शंस हैं, उसको फिर डिस्कस करते हैं। उसके बाद चैट, रीनेम देमसेल्व्स, अनम्यूट देमसेल्व्स। तो चैट के ज़रिए से इसका मतलब ये है कि हम चैट हमें अलाउ है और यहाँ से हम चैट के ऑप्शन से चैट कर सकेंगे। इस पर हम अनचेक कर देंगे तो चैट के ऑप्शंस पे हम काम नहीं कर सकेंगे। और यहाँ से अनम्यूट देमसेल्व्स और रीनेम देमसेल्व्स। रीनेम देमसेल्व्स से ये हो सकता है कि अपने जो पार्टिसिपेंट हैं उनको कोई फर्जी नाम खुद से भी देना चाहें या रोल नंबर की तरतीब से उनको नाम देना चाहें तो दे सकते हैं। और अनम्यूट देमसेल्व्स, इस पे चेक लगा रहने दें, इसलिए कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे सारे के सारे पार्टिसिपेंट्स, उनको अगर हम अलाउ कर दें कि वो बोलना चाहें या कोई बात करना चाहें, तो उनकी आवाज़ हम तक पहुंच सके और वो आसानी से बात कर सकें। तो अगर आप चाहते हैं कि किसी को भी बोलने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए या किसी की भी आवाज़ मीटिंग में नहीं आनी चाहिए, तो इसको अनचेक भी कर सकते हैं। मैं इसको चेक ही कर रहा हूँ। उसके बाद है हमारे पास पार्टिसिपेंट। जितने भी पार्टिसिपेंट्स होंगे वो हमारे पास यहाँ साइड पे शो होना शुरू हो जाएंगे। इस वक्त चूँकि मैं खुद ही हूँ और कोई पार्टिसिपेंट नहीं है, तो यहाँ पे कोई पार्टिसिपेंट मेरे अलावा शो नहीं हो रहा। अगर हम मज़ीद इनवाइट्स भेजना चाहते हैं तो यहाँ से भेज सकते हैं। और इसी तरह से जैसे हमने पहले देखा कि यहाँ से सबको हमने अनम्यूट पे चेक किया हुआ है, अगर हम यहाँ से म्यूट ऑल कर देंगे तो कोई भी पार्टिसिपेंट बोल नहीं सकेगा या किसी भी पार्टिसिपेंट्स की आवाज़ हमें नहीं आएगी। उसके बाद यहाँ पे चंद एक ऑप्शंस हैं। आस्क ऑल टू अनम्यूट, सबको ये मैसेज भेजना कि अनम्यूट कर दें, यानी उनकी स्पीकिंग की आवाज़ हमें आनी चाहिए। तो इस पर हम क्लिक कर सकते हैं। म्यूट पार्टिसिपेंट ओपन एंट्री। ओपन एंट्री जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको हम परमानेंटली म्यूट करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। अलाउ पार्टिसिपेंट टू अनम्यूट देमसेल्व्स, ये वही वाली ऑप्शंस हैं जो अलाउ पार्टिसिपेंट टू रीनेम देमसेल्व्स, कि अपना खुद से कोई रोल नंबर के मुताबिक वो नाम रखना चाहें तो वो रख सकते हैं। प्ले साउंड वन समवन ज्वाइंस और लीव्स, कोई भी पार्टिसिपेंट छोड़ के जाए मीटिंग को या कोई मीटिंग को ज्वाइन करे तो हमें साउंड की आवाज़ आनी चाहिए। तो इस पर चेक करना चाहें तो आप चेक लगा सकते। लॉक मीटिंग, यहाँ से भी हम अपनी मीटिंग को लॉक कर सकते हैं। अगर हम चैट करना चाहें पार्टिसिपेंट को, किसी को, सारों को अगर मैसेज भेजना चाहते हैं तो यहाँ से हम एवरीवन को मैसेज कर सकते हैं। और अगर हमारे पास ज़्यादा पार्टिसिपेंट हैं, किसी को पर्सनली हम मैसेज करना चाहें तो यहाँ से हम उसको चेंज भी कर सकते हैं। इस वक्त अगर शो नहीं हो रहा तो इस वजह से कि इस वक्त एक ही पार्टिसिपेंट है इसके अंदर। और यहाँ से फाइल की शेयरिंग भी हो सकती है, जैसा कि हम स्क्रीन शेयरिंग के अंदर भी इसके ऑप्शंस को अभी देखते हैं। यहाँ से भी हम फाइल वगैरह अपनी शेयर कर सकते हैं।
کہ ہمارے طالب علم کو یا ہمارے کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہے تو جو چیز میں پڑھا رہا ہوں، جو بھی چیز ٹیچر کوئی پڑھا رہا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ جو فائل میرے پاس ہے یہ سب لوگ اس کو ریڈ کریں، تو یہ فائل ہم بھیج سکتے ہیں۔ اور پھر اس میں آپشن ہے کہ ٹو ایوری ون یا ٹو اسپیسیفک پرسن، تو ایوری ون بھیجنا چاہیں گے تو سب کو چلی جائے گی، کسی خاص کو بھیجنا چاہیں گے تو اس کو بھی وہ خاص فائل چلی جائے گی۔ کمپیوٹر کے اندر سے یور کمپیوٹر کا آپشن ہے، کمپیوٹر کے اندر اگر آپ کے پاس وہ فائل رکھی ہے تو یہاں سے کلک کر کے ہم اس کو براؤز کر سکتے ہیں کہ کہاں پہ وہ فائل ہے اور کہاں سے ہم اس کو بھیجنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر وہی والی فائل ہمارے پاس ون ڈرائیو میں، گوگل ڈرائیو وغیرہ میں ہے تو وہاں سے بھی ہم اس کو بھیج سکتے ہیں۔ یہاں پہ کچھ آپشنز ہمارے پاس دی ہوئی ہیں کہ پارٹیسپینٹ آپس میں چیٹ کر سکتے ہیں یا نہیں، صرف ہوسٹنگ کے ساتھ چیٹ کریں گے یعنی میٹنگ کریٹ کرنے والے کے ساتھ، یا ایوری ون پبلکلی سب کے سب آپس میں گفتگو کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی نہیں کر سکتا تو ایوری ون پبلکلی اینڈ پرائیویٹلی، ہر ایک سب کے ساتھ بھی کر سکتا ہے اور پرائیویٹلی بھی کر سکتا ہے۔ اس پہ چیک لگا ہوا ہے، تو جس طرح سے بھی آپ چاہتے ہیں اس کو سیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس اہم آپشن شیئر اسکرین۔ جیسے ہی آپ شیئر اسکرین پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ صرف ہماری اسکرین ہی اسٹوڈنٹ کے پاس شو ہو، یہاں سے اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے یو آر اسکرین شیئرنگ، تو اگر ہم یہاں سے اس کو اسٹاپ کرنا چاہیں تو اسٹاپ بھی کر سکتے ہیں، ہماری اسکرین شیئرنگ رک جائے گی۔ یہاں پہ اسکرین شیئرنگ کے اندر اور بھی آپشنز ہیں، یہاں دیکھیں وائٹ بورڈ، اگر ہم وائٹ بورڈ پہ کام کر رہے ہیں، وائٹ بورڈ پہ کچھ سمجھا رہے ہیں، جیسا کہ یہ دیکھیں یہاں پہ میں کچھ لکھنا چاہوں اور سمجھانا چاہوں ایز اے وائٹ بورڈ، تو یہاں پہ ہم اس کو لکھ سکتے ہیں اور یہ سارے کے سارے اسٹوڈنٹس کو شو بھی کرے گا۔ اس کے بعد پھر اس کے اندر آپشنز ہیں کہ ہم اس کو کس طرح سے ٹیکسٹ میں اگر لکھنا چاہتے ہیں تو ٹیکسٹ میں بھی ہم کوئی چیز لکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ اس کے سیو کی آپشنز یا کلیئر کی آپشنز بھی موجود ہیں۔ کلیئر آل ڈرائنگ، تو یہ کلیئر آل ڈرائنگ ہو جائے گی، تو اپنی مرضی کے مطابق اس میں ہم کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس آئی فون یا آئی پیڈ وغیرہ، یہاں سے اپنے آئی فون یا آئی پیڈ کے ساتھ بھی ہم اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کے جو پیجز کھلے ہوئے ہوں، اگر ہم ان کو شیئر کرنا چاہیں تو ان کو بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ان پیج نظر آ رہا ہے اور یہ ایک فولڈر اور کھلا ہوا ہے، تو اگر میں ان فولڈرز کو نیچے سے آف کر دوں گا تو یہاں پہ یہ آپشن نظر آنا بند ہو جائیں گے۔ جیسے میں یہاں پہ ان پیج کو بند کر رہا ہوں تو یہاں پہ دیکھیں یہ ختم ہو گیا۔ اس کے بعد ایڈوانس آپشنز ہیں کچھ، پورشن آف اسکرین، ہم اسکرین کا کوئی خاص پورشن سلیکٹ کر کے صرف اسی حصے کو شیئر کرنا چاہیں تو وہ بھی ہم کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے میوزک یا صرف ساؤنڈ ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں تو صرف ساؤنڈ بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ اور اگر ہمارے پاس کوئی اور کیمرہ لگا ہوا ہے، اس کا کنیکشن کمپیوٹر کے ساتھ سیٹ ہے، تو دوسرے کیمرے کے ذریعے سے جو کوئی چیز ہم شو کرنا چاہتے ہیں اس کو بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ فائلز ہیں، فائلز جیسا کہ ہم نے یہاں پہ دیکھا تھا، تو یہاں سے بھی ہم اپنی فائلز کو اسی طرح سے شیئر کر سکتے ہیں۔ شیئر کمپیوٹر ساؤنڈ کا آپشن بھی ہے، یہاں سے اگر ہم چیک لگا دیں گے تو کمپیوٹر کے اندر اگر کوئی ویڈیو وغیرہ ہم شیئر اسکرین میں چلا رہے ہیں تو یہاں سے اس کی آواز وغیرہ بھی جانا شروع ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہمارے پاس ریکارڈ کا آپشن ہے، تو ریکارڈ کے لیے جہاں پہ دیکھیں میں نے اس کو میوٹ کیا ہوا ہے، ان میوٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے ہی میں اس کو ان میوٹ کروں گا تو ان میوٹ مائی سیلف، اور یہاں پہ ہے کنٹینیو وداؤٹ آڈیو۔ وداؤٹ آڈیو کی ریکارڈنگ اگر کرنا چاہتے ہیں تو وداؤٹ آڈیو کی ریکارڈنگ بھی شروع ہو جائے گی۔ اور یہاں سے میں ان میوٹ کر دیتا ہوں تاکہ میری آواز بھی آنا شروع ہو جائے۔ یہاں پہ اب دیکھیں آپ کو نیچے دو آپشن نظر آ رہی ہیں، یہاں سے ہم ریکارڈنگ کو سٹاپ کر سکتے ہیں، یہاں پہ اس کو ہم پاؤز کر سکتے ہیں۔ میں سٹاپ کر رہا ہوں، یہ میسیج آپ کو نظر آ رہا ہے the recording file will be converted to MP4 when meeting ends۔ تو ہماری ریکارڈنگ تو ہو گئی ہے، لیکن جیسے ہی ہم میٹنگ کو اینڈ کریں گے تو ہماری یہ ریکارڈنگ MP4 میں کنورٹ ہو جائے گی اور اسے ہم جہاں چاہیں آسانی کے ساتھ سیو کر سکتے ہیں۔ اور سب سے لاسٹ اینڈ میں ہم اپنی میٹنگ کو یہاں سے اینڈ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر خود میٹنگ چھوڑنا چاہتے ہیں تو یہاں سے لیو میٹنگ کر دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں
کہ اسٹوڈنٹس آپس میں بتائی ہوئی باتوں کو ریپیٹ کر لیں تو وہ کر سکیں، اور استاد لیو کرنا چاہے، ٹیچر میٹنگ کو لیو کرنا چاہے تو لیو کر سکیں. اور یہاں سے اینڈ میٹنگ فار آل، سب کے لیے میٹنگ کو ختم کرنا. تو یہاں سے میں اینڈ میٹنگ فار آل کر رہا ہوں. اور یہ دیکھیں ہماری جو ہم نے ریکارڈنگ کی تھی وہ سیو ہو گئی ہے، اور یہ ڈاکومنٹ میں زوم کے اندر یہ دیکھیں یہ سیو ہو چکی ہے. صرف آڈیو اس کی پلے کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ اس کی ویڈیو بھی ہے. تو ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے، ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنے ان دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں جن کو آن لائن کلاسز لینے میں کسی بھی قسم کا زوم کے حوالے سے کوئی پرابلم ہے، یا وہ زوم میٹنگز کو اچھی طرح سے سمجھنا چاہتے ہیں. تو ان دوستوں کے ساتھ آپ ہماری ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں. اگر آپ کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.